عن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، اس حدیث کے راوی حضرت معاذ بن جبل ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، جو ایک انصاری صحابی ہیں اور صحابہ کرام میں ان کا ایک بہت اونچا مقام اس اعتبار سے ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعض صحابہ کے لیے جو سیدھے استعمال کیے مدح کے، جس میں افعل التفضیل کا صیغہ آیا ہے، ارحم امتی بے امتی ابو بکر، میری امت پر سب سے زیادہ رحیم اور شفیق میری امت میں سے ابو بکر، واشدہم فی امر اللہ عمر، اللہ کے معاملات میں سب سے زیادہ شدید اور سخت میری امت میں سے عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ، واحیاہم عثمان، اور سب سے زیادہ با حیا انسان وہ عثمان ہے رضی اللہ تعالیٰ، واقواہم علی، اور سب سے زیادہ اصابت رائے کے حامل صحیح فیصلے تک پہنچنے والے وہ علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ، اور بھی ہیں بعض حضرات کے بارے میں، اسی میں اسی فہرست میں ایک نامی کا بھی ہے، وَعَالَمُهُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ مَعَاذُ بْنُ جَبَلْ، اور میرے ان صحابہ میں حلال اور حرام کے علم کا سب سے زیادہ جاننے والا معاذ بن جبل ہے،